ہم نے بہرحال آزاداری تو کرنی ہے، چاہے وہ آن لائن لوگ گھروں میں بیٹھ کے کریں یا بہرحال فاصلوں سے بیٹھ کے کریں، لیکن کوشش کریں بہرحال جو ہمیں کہا گیا ہے اس پر عمل کریں تاکہ ایک اچھی اور باشعور قوم ہو کر دکھائیں. کیونکہ بہرحال یہ مکتب ایسا ہے کہ یہ مکتب اور اسی مکتب کے پاس نجات ہے دنیا کی، اور کسی مکتب کے پاس نجات نہیں ہے. کیونکہ جس کے پاس سب سے مضبوط توحید ہوتی ہے وہی زمانے کو بچا سکتا ہے. جن کی توحیدیں کھوکھلی ہوں ان کے پاس توکل بھی جو ہے وہ صحیح نہیں ہوتا، اور جس کے پاس ولایت نہ ہو وہ ویسے بھی کسی چیز کو آگے بڑھا نہیں سکتا. اور تاریخ بھی گواہ ہے اور حال حاضر بھی ہم دیکھ رہے ہیں دنیا کے اندر کہ اگر انسانیت کا پرچم کسی نے بلند کیا ہوا ہے تو وہ یہی ولایت والے لوگ ہیں. اور اگر پوری دنیا سے کسی کو خوف بھی ہے دشمن کو یا انسانیت کے دشمن کو کسی کو بھی، تو ہم سے ہی خوف ہے، انہیں باقیوں سے کوئی خوف نہیں ہے. کیونکہ یہ تو تاریخ بتاتی ہے کہ جن کے یہاں ولایت نہیں وہ ہمیشہ ظالم حکمرانوں کے ساتھ سودا کر لیتے ہیں، مگر جن کے یہاں ولایت ہے وہ حق کی خاطر اپنی گردنیں کٹوا دیتے ہیں. تو یہ واضح ہے ہمارے لیے، راستہ بھی ہمارے لیے واضح ہے اور سب چیزیں واضح ہیں. علم اور شعور اور سب چیزوں کے ساتھ بہرحال ہم اپنی ذمہ داری کو ادا کریں، ہمارا ملک ہے، خیال رکھیں ہمارا ملک کی ترقی کے لیے، ملک کے ماحول کے لیے، ہم ایک اچھے جو ہے وہ حب الوطن بھی ہو، اور ظاہر ہے بہرحال جو ہمارا مذہب ہے اس کے ساتھ جو ہے وہ ہم انسانیت کو ارتقا دیں.